अस्सलाम वालेकुम दोस्तों साथियों, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं समी इब्राहिम यूट्यूब चैनल। 21 मई जुमेरात सन 2020। चार पांच चीज़ें हैं जिन पर आज बात करेंगे। एक तो शुगर माफिया के हवाले से वो जो रिपोर्ट है कमीशन की वो आ गई है, उसके क्या कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं। और एक बात करेंगे कि अगर एक और इस तरह की कमीशन अगर बना दिया जाए तो एक और बहुत बड़ा माफिया उसको अनर्थ किया जा सकता है, क्योंकि उनके पास भी डबल अकाउंट्स हैं, सरकार को दिखाने के लिए और अपने असल कारोबार के और। वो कौन सा माफिया है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। फिर अब पूरा सोशल मीडिया क्या वर्ल्ड वाइड ये ट्रेंडिंग में रहा है कि वो जो एक कर्नल साहब की अहलिया ने जो बदतमीज़ी की, वाकई बदतमीज़ी थी, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन उसको ये इस तरह बना के पेश करना कि ये पाकिस्तान की फ़ौज सारी ऐसे है, पाकिस्तान की फ़ौज के जो लोग हैं उनकी फैमिलीज़ जो हैं वो इस तरह करती हैं, बहुत ही एक अफसोसनाक और मैं समझता हूँ कि शर्मनाक हरकत ये की बहुत सारे दानश्वरों ने, बहुत सारे लोगों ने, जिनका मकसद सिर्फ यही है कि पाकिस्तान की फ़ौज को बदनाम किया जा सके। तो शुरू करते हैं इससे, शुगर कमीशन से। देखें, एक बात तो तय हो गई कि जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा था उस पर उन्होंने अमल दरामद कर दिया। और मैं ये आपको बता रहा हूँ, वज़ीर आज़म हाउस के जो इंटरनल ज़राए हैं उनका ये कहना था कि बिल्कुल प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा है कि हुकूमत जाती है तो जाए, मैं ये जो रिपोर्ट है इसको बिल्कुल पब्लिक करूँगा। और कल जो मीटिंग हुई थी जिसमें DGISI जनरल फैज़ हमीद थे, जनरल कमर जावेद बाजवा, शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और आज़म खान साहब जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं प्राइम मिनिस्टर के, वो जो प्रेस रिलीज आया था उसमें तो ये था कि कोरोना के बारे में बात हुई और दूसरी बात, लेकिन मुझे ज़राए ये बता रहे हैं कि ये जो मामला था इसको इन डिटेल डिस्कस किया गया और प्राइम मिनिस्टर ने इत्मीनान में लिया जनरल कमर जावेद बाजवा को और DGISI, क्योंकि इंटेलिजेंस जो है पाकिस्तान के अंदर जो कुछ भी हो रहा है, ISI वो एजेंसी है जो इस वक्त पाकिस्तान के दिफा के लिए मुल्क के अंदर भी और मुल्क के बाहर भी बड़े भरपूर अंदाज में लड़ाई लड़ रही है पाकिस्तान की सर्वाइवल की। तो प्राइम मिनिस्टर वैसे भी मिलते रहते हैं DGISI से, लेकिन कल जो एक बड़ी कलेक्टिव मीटिंग थी उसमें प्राइम मिनिस्टर ने अपना ये इंदिया दिया था, अपनी ये ख्वाहिश का इजहार किया था कि मैं किसी के साथ कोई रियायत नहीं करूँगा, किसी के साथ ज़्यादती भी नहीं करूँगा। और ये जो कमीशन की रिपोर्ट है अब ये आ रही है तो मैं इसको काबीना में लेके जाऊँगा और फिर जो काबीना फ़ैसला करेगी उसके बाद हम इसे किसी तहकीकाती एजेंसी को भेजेंगे और जिन लोगों ने, जो लोग इसमें मुलव्वस हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। और फिर सिस्टम के अंदर जो फ्लॉज हैं, जो ये इस माफिया ने पूरे सिस्टम को हॉस्टेज बनाया हुआ है, इसके अंदर भी तब्दीलियां करेंगे। और उस हवाले से ये जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, यानी जो बिजनेसमैन है और जब वो गवर्नमेंट में आता है तो बिजनेस फिर भी करता रहता है, तो इससे तो फिर वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ गया ना। तो ये फैसला किया गया कि इसके हवाले से भी कानून साजी की जाए। लेकिन दो तीन चीज़ें सामने आई हैं जो बड़ा दिल को दहला देने वाली हैं। एक तो ये कि ये जो शुगर मिलें हैं ये बना रहे थे शुगर 31 रुपये पर किलो पर, लेकिन अपनी जो प्रोडक्शन कॉस्ट है उसको भी इन्होंने ये पेश किया हुकूमत के सामने कि जी वो 51 रुपये है। और फिर 100 अरब से ज़्यादा तब मुनाफा इन्होंने रवां साल में ही लिया और सब्सिडीज़ की मद में और दूसरी मदों में ये बहुत इन्होंने माल बनाया है। और फिर दोहरे खाते, यानी डबल एंट्रीज हैं। एक हुकूमत को बताने के लिए कि जी ये हमारा सेल्स टैक्स कम हो ताकि सेल्स कम हो, नुकसान ज़्यादा, और दूसरा खाता वो असल जिसमें मुनाफा और वो सब कुछ। तो एक चीज़ जो है वो एतजाज़ साहब ने बड़ा राइटली पॉइंट आउट की कि वो अगर इस कमीशन में शामिल कर दी जाती तो बहुत बेहतर होता। नवाज शरीफ ख़ानदान ने अपने दौरे हुकूमत में अपनी 4 शुगर मिलों को जनूबी पंजाब में शिफ्ट किया। ये वो इलाका था जहाँ पर कपास होती थी और कपास जो है वो पाकिस्तान की कैश क्रॉप थी। और पॉलिसी ये थी गवर्नमेंट की कि जो कॉटन ग्रोइंग एरिया है, जहाँ पर कपास होती है वहाँ पर शुगर मिलें नहीं लगाई जाएंगी, क्योंकि फिर लोग वहाँ पर गन्ना काश्त करेंगे। जहाँ गन्ना काश्त होता है वहाँ पर पानी भी ज़्यादा वो लेता है गन्ना, और दूसरा जब गन्ना आप काट लेते हैं तो फौरी तौर पर दूसरी फसल नहीं हो सकती। तो वो जो कॉटन ग्रोइंग बेल्ट थी पाकिस्तान की वो इन्होंने खुद बर्बाद की। 2010 में लाहौर हाई कोर्ट ने स्टे दिया जस्टिस आयशा मलिक ने। तो शरीफ खानदान ने ये कहा अदालत में कि जी हम तो वहाँ पर पावर प्लांट बना रहे हैं, लेकिन पावर प्लांट की आड़ में इन्होंने शुगर मिले वहाँ पे ट्रांसफ़र की। फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात पर लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह ने इसका फ़ैसला दिया और वो कहा कि मिलों को वापस लेके जाएं। फिर सुप्रीम कोर्ट ने उनके खिलाफ फ़ैसला दिया, नवाज शरीफ के ख़ानदान के रिव्यू भी खारिज हुई, लेकिन इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। अगर कमीशन
یہ ان چیزوں کو بھی شامل کر لیتا اپنی اس رپورٹ میں، تو پھر ان کو بھی یہ سزا ہوتی جن لوگوں نے یہ پاکستان کے جو کاٹن گروئنگ ایریاز ہیں ان کو اس طرح انتہائی شدید نقصان پہنچایا۔ اب دوسری جو بات ہے نا کہ ڈبل کھاتوں کی، میں آپ کو ایک بڑی اہم بات یہاں بتاتا ہوں، اور میں پرائم منسٹر سے یہ درخواست کرتا ہوں، التجا کرتا ہوں ان سے کہ واجد ضیاء صاحب کی سربراہی میں آپ ایک اور کمیشن بنا دیں۔ یہ جو ڈبل کھاتوں والی بات ہے نا، یہ جو پاکستان کے میڈیا ہاؤسز ہے، خاص طور پر پرنٹ میڈیا میں، اخبارات میں انہوں نے جعلی کھاتے بنائے ہوئے ہیں، 2 ڈبل انٹری وہاں پر ہوتی ہے۔ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ اخبار کا جو اشتہار ملتا ہے وہ اس کی سرکولیشن کی بنیاد پر ملتا ہے، اور سرکولیشن کا تعین کرتا ہے ABC سرٹیفکیٹ جو منسٹری آف انفارمیشن کرتی ہے۔ یہ مالکان نے جعل سازی کر کے وزارت اطلاعات و نشریات کے افسران سے مل کر اگر کسی کی اشاعت 5,000 ہے تو وہ اپنی اشاعت انہوں نے 2 لاکھ کی ہوئی ہے۔ اب جو اشتہار ملتا ہے وہ یہ اس بنیاد پر ملتا ہے کہ جی اس کی 2 لاکھ اشاعت ہے۔ یہ پورے پاکستان میں جو ٹوٹل تمام اخبارات کی جو اشاعت ہے نا وہ 5 لاکھ سے زیادہ نہیں ہے، لگ بھگ اتنی ہے، لیکن یہاں پر ایک اخبار نے 2 ڈھائی لاکھ سرکولیشن کا سرٹیفکیٹ لیا ہوا ہے۔ اب اس میں بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو دوسرا جو ایشو ہے میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ یہ کرتے کیا ہیں؟ جب انہوں نے ABC سرٹیفکیٹ لینا ہوتا ہے تو وزارت اطلاعات کو آگے کہتے ہیں ان کے افسران سے مل کے کہ جی ہماری اشاعت ہے 3 لاکھ، لیکن جب انہوں نے سرکار کو ٹیکس دینا ہوتا ہے تو یہ کہتے ہیں آپ ہماری تو ریٹرن اتنی ہو گئی ہے اور ہماری تو اشاعت 5,000 ہے، لیکن جب وہ اپنی بتاتے ہیں وزارت اطلاعات و نشریات کو کہ ہماری اتنی سرکولیشن ہے، تو اس کی بنیاد پر یہ پہلے نیوز پرنٹ کا کوٹا بھی لیتے تھے۔ آپ یقین کریں پرائم منسٹر صاحب، آپ یقین کریں کہ اگر آپ واجد ضیاء جیسے آفیسر کی سربراہی میں، یا حسین اصغر جیسے آفیسر کی سربراہی میں، یا یہ جو AD خواجہ صاحب جیسے افسر کی سربراہی میں اگر آپ کوئی کمیشن بناتے ہیں تو آپ یقین کریں اس میڈیا ہاؤس میں اربوں خربوں روپے پچھلے 20 25 30 سال میں انہوں نے پاکستان کے عوام کے لوٹے ہیں۔ آپ نے آج کابینہ میں یہ فیصلہ کیا ہے نا کہ شوگر مافیا سے ریکوری بھی کی جائے گی۔ اگر آپ یہ جو پرنٹ مالکان ہیں، یہ جو اخبارات کے مالکان ہیں، اگر آپ ان کا اگر آپ فرنزک کروا لیں، اور اس میں جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ بڑا انتہائی ایماندار آفیسر جو کوئی جھکنے والا نہ ہو، تو میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ یہ شوگر مافیا نے جو پیسہ بنایا نا، آپ بھول جائیں گے کہ ان اخبارات کے مالکان نے، اس لیے یہ ہمیں پسند نہیں کرتے، گھونسے مارتے ہیں، اور بھی ہو سکتا ہے کہیں پہ کچھ میرے ساتھ مار پیٹ ہو جائے، لیکن میں بات وہی کروں گا جو حق سچ کی بات ہے۔ اگر پرائم منسٹر یہ کمیشن بنا دیتے ہیں، آپ یقین کریں یہ جو اتنا میڈیا کے اندر جو کرپشن، بے ایمانی اور جو انہوں نے مال بنایا ہے، آپ سن کے دنگ رہ جائیں گے۔ تو یہ نہایت ضروری ہے اس کو اگر پرائم منسٹر نے تو اپنے دوستوں ساتھیوں کو کہہ دیا کہ میری حکومت جاتی ہے تو جائے، جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا، میں بالکل نہ گھبرانے والا ہوں نہ ڈرنے والا ہوں، اور یہ لوگ پکڑے بھی جائیں گے، یہ گرفتار بھی ہوں گے۔ اس میں اب ایک بڑا ہلچل فیصلہ کن جنگ ہونے جا رہی ہے عید کے بعد۔ ترین صاحب نے انکار کر دیا، انہوں نے کہا جی یہ بالکل جھوٹ پر مبنی الزامات ہے اور میں اس کا جواب دوں گا، یعنی سیدھی لڑائی ہوگی۔ مونس صلاحی نے یہ کہا کہ جی میں تو نہ کسی مل کی مینجمنٹ کا افسر ہوں، نہ میں کسی بورڈ کا ڈائریکٹر ہوں، میں تو صرف شیئر ہولڈر تھا۔ چودھری صاحبان کہہ چکے ہیں پہلے، طارق بشیر چیمہ صاحب، کہ اگر آپ نے ہمارے قائدین کے خلاف اگر یہ چیزیں واپس نہیں لیں اور یہ جو نیب جو کچھ کر رہی ہے تو ہمیں کوئی حکومت میں رہنے کا شوق نہیں ہے، وہ کابینہ کے اجلاس میں بھی نہیں آئے۔ تو دوستو ساتھیو، یہ ایک فیصلہ کن جنگ ہونے جا رہی ہے۔ عمران خان نے فیصلہ کر لیا حکومت جاتی ہے تو جائے۔ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ انہوں نے ایک اسٹریٹجی بھی بنا لی ہے، وہ اپنی جگہ پہ، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو کرپٹ مافیا ہے جو پاکستان پر جس نے قبضہ جمایا ہوا ہے، یہ کیا کرتی ہے۔ اور اگر خان صاحب نے اس مافیا کو پکڑنا ہے تو جو میڈیا کا مافیا ہے، جو ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، جو ان کے بیانیے کو آگے لے کے جاتا ہے، جو پاکستان کی فوج کو برا بھلا کہنا اپنا مقصد سمجھتا ہے، جیسے یہ کرنل کی بیوی صاحب، جو ان کی جو وائف نے جو انڈیویجول ایکٹ کیا، اس کو انہوں نے پورے پاکستان کی فوج کے اوپر مسلط کر کے اس کو بدنام کرنے کی کوشش کی، ان فیملیز کو دکھ پہنچایا۔ میں سارا دن دکھی رہا
وہ جو ہمارے شہداء کی فیملی، جو ہمارے غازیوں کی فیملی، وہ جو ساری فوج پاکستان کی حفاظت کر رہی ہے، اس کے اوپر اس طرح کا الزام، پتہ نہیں کس کو خوش کرنے کی یہ بات کر رہے تھے. لیکن پھر مجھے یاد آ رہا تھا کہ چند دن پہلے بھارتی میڈیا پہ جو ہو رہا تھا، اور جو ان کے جو جرنیل کہہ رہے تھے کہ جو پاکستانی میڈیا کے اندر جو لوگ ہیں جو پاکستان کی فوج کی پالیسی پر سوال اٹھاتے ہیں، ہمیں ان کو سپورٹ کرنا ہوگا. اور آج ورلڈ وائڈ ٹرینڈ میں چل رہا تھا وہ جو اس خاتون نے جو بدتمیزی کی، بالکل اس کو سزا ملنی چاہیے، کون اس کا سپورٹر ہے. لیکن یہ کوئی پوری فوج کا ایکٹ تو نہیں ہے. بہرحال اب یہ معاملہ جو ہے، یہ لوگ ذہین ہیں، سمجھدار ہیں، یہ قوم پاکستان کی اپنی فوج کے ساتھ ہے اور بالکل سمجھتی ہے کہ اس وقت آئی ایس آئی اور فوج فرنٹ لائن پر ہے پاکستان کی حفاظت کے لیے. تو یہ چیزیں آپ کے گوش گزار کرنی تھی. دوسرا، میں ایک بڑا امپورٹنٹ ڈیسیژن آنے والا ہے 18 جون کو، عمران فاروق قتل کیس، اس کا 18 جون کو فیصلہ ہونے والا ہے. لندن میں ان کو قتل کیا گیا تھا اور ایم کیو ایم کے لوگوں نے مارا تھا، اور الطاف حسین صاحب بعد میں مگر مچ کے آنسو روتے رہے، کیونکہ الطاف حسین صاحب کے بارے میں یہ ہے کہ وہ جب میٹنگ میں جس کو گلے لگا کے جس کے سر پہ ہاتھ رکھ دیتے تھے، تو وہ جو ان کے جو گارڈ تھے ان کو یہ سمجھ آ جاتی تھی کہ بھائی نے کہا ہے کہ اس کا پتہ صاف کر دو. یہ مبینہ طور پر یہ باتیں ہیں جو چل رہی تھیں. اب وہ ملزمان بھی تھے، پکڑے گئے تھے، اور لندن سے یہاں پر ان کو وہ ان کو آ گئے تھے. برطانیہ کی ایجنسی نے بھی یہاں پر آ کر ان سے تحقیقات کی. اب 18 جون کو یہاں پر جو ٹرائل ہو رہا ہے اس میں اس مقدمے کا فیصلہ سنایا جائے گا. اور یہ الطاف حسین صاحب کے اگر یہ خلاف آتا ہے تو وہاں پر وہ لندن میں بھی ایک عدالت میں وہ بھگت رہے ہیں کیس. لیکن اگر یہ فیصلہ ان کے خلاف آتا ہے تو پھر بڑا سوال یہ ہوگا کہ کیا پاکستان میں ان کو واپس لایا جا سکتا ہے؟ کیا برطانیہ کی حکومت کرے گی؟ ابھی تک تو برطانیہ کی حکومت نے کبھی بھی کسی ایسے شخص کو پاکستان کے حوالے نہیں کیا جس نے پاکستان کی بربادی میں کوئی کسر نہ چھوڑی ہو. ان بلوچوں کو بھی نہیں دیا جو پاکستان میں دھماکے کراتے ہیں، الطاف حسین کو دیا ہی نہیں بالکل. تو بہرحال یہ ساتھیوں، جیسے جیسے چیزیں آگے آئیں گی، انفولڈ ہوں گی، آپ کے ساتھ انشاءاللہ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. میری اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.